है ये हम हरम शरीफ के अंदर जा रहे हैं। सिलो सिलो اور یہ ہم حرم کے اندر داخل ہو رہے ہیں نماز جمعہ کے لیے۔ تمام حجان، تمام حاجی نماز جمعہ کے لیے آ چکے ہیں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، نماز جمعہ جمع ادا کریں گے مدینہ منورہ میں۔ اور یہ حضرت جی تشریف لا چکے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، سب کا دیدار کر سکتے ہیں۔ اور یہ صوفی شاہد رضا کی بھی دامارکہ کو عالیہ تشریف لا چکے ہیں۔ پیچھے کی طرف یہ دیکھ سکتے ہیں، نماز میں ابھی پورے 2 گھنٹے ہیں لیکن جگہ فل ہو چکی ہے۔ نماز میں 2 گھنٹے ہیں ابھی اور نماز جمعہ کے لیے جگہ فل ہو چکی ہے، لیکن پھر بھی ہمارے پاس انتظامات ہیں، ہمیں جگہ کے لیے بندوں سے رجوع کر لیا تو وہ ہمارے لیے انتظام کر رہے ہیں، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ آج عید کی نماز ہے،